جب بنانے والے کی بات آتی ہے، خالق کی بات آتی ہے، اس کی تخلیق کی بات آتی ہے، اس نے جو کچھ بھی بنایا ہے، جو ہمارے علم میں ہے، جو ہمارے علم میں نہیں ہے، جس کا شمار نہیں، اس کو سوچتے ہوئے ایک عجیب سی رونق، خوشی سی آتی ہے کہ سوچ میں ہی ایک الگ سا مزہ ہے. میں کیسا گا رہا ہوں، کیسا اس کو پڑھ رہا ہوں، عقیدت سے پڑھ رہا ہوں، لیکن مجھے یہ لگتا ہے کہ جو دل سے چیز پڑھی ہوئی ہوتی ہے وہ آپ کے حضور قبول ہوتی ہے، اور ایک دفعہ قبول ہو جائے تو آپ اس فہرست میں شامل ہو جاتے ہیں جن کو وہ چاہتے ہیں. جہاں پہ اللہ کا ذکر آتا ہے، اس کے محبوب کا بھی ذکر آتا ہے، اور ہم سب کی عقیدت کا ایک طریقہ ہے کہ ہم اسی طریقے سے ان پہ درود بھیجیں. وہی خدا ہے. عاطف کی آواز نے مجھے بڑا اچھا ساؤنڈ کر رہی ہے حمد، کیونکہ ایک نئے فلیور کے اندر آ رہی ہے اب دوبارہ، کہ ہاں صاحب نے جو گئی وہ تو ایک میسمرائزنگ چیز ہے، لیکن عاطف کی آواز میں جب آئے گی تو جو نئی جنریشن ہے نا وہ اور زیادہ ریلیٹ کرے گی حمد کے ساتھ. وہی خدا ہے، وہی خدا ہے، وہی خدا ہے. I'd like to dedicate this to my son. 5.5 سال کا ہے، اور جب وہ بڑا ہوگا تو وہ اس کو سنے گا، اس کو اس چیز کی خوشی ہوگی کہ میرے باپ نے حمد پڑھی تھی. اینڈ آئی ہوپ ہی انڈرسٹینڈز وٹ آئی سیڈ، آئی ہوپ ہی انٹرپریٹس اینڈ فائنڈز ہز اون جرنی، اینڈ اللہ تعالیٰ اپنے طریقے سے وہ ڈھونڈے اللہ پاک، مجھے اس بات کی خوشی ہوگی.